بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل شکر کے ساتھ آج کا ولوگ کرتے ہیں جی شروع. ابھی میں آیا ہوں اپنا گاؤں میں, تو اسی طرح ہم گھوم رہا تھا, سوچا آپ لوگوں کے لیے ایک ولوگ بھی بنایا جائے, تو میرے گاؤں کی خوبصورتی دیکھ کے آپ کو سوچ لگا ہے کیسے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ادھر یہ دیکھ کے ماشاء اللہ. یہ شمسی رکھا ہوا ہے ٹویلو کے لیے بور ویل, اور اس طرف, اور یہ سامنے چلتن کا پہاڑ ہے, ادھر گندم ہے, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. یہ گندم رکھا, گندم کا پکنے کا ٹائم بھی ہوا ہے, ابھی تک کچھ دنوں میں اس کا کٹائی بھی شروع ہوئے گا. یہ دیکھ, ابھی جی جائیں گے ادھر گندم پر, وہ بھی آپ لوگوں کو دکھائیں گے ابھی تک کتنا پکا ہے یہ. اور یہ سامنے دیکھ رہے ہو آپ, یہ انگور ہے ماشاء اللہ, یہ بھی ابھی پک رہے ہیں. اور وہ دوسرا انگور ہے اس طرف ماموں کا, اس میں بیماری کوئی لگا ہے. یہ دیکھ آپ, یلو ہوا ہے جو, یہ دیکھ ماشاء اللہ. ابھی جائیں گے جی گندم پر, پچھلے سال میں نے چھوٹا ویڈیو بنایا تھا, اس بار آپ لوگوں کے لیے پورا ولاگ بنا ہوں. یہاں سے آپ ویو بھی چیک کریں, ابھی گندم کا ٹائم رہتا ہے پکنے سے, تو کچھ دن رہتے ہیں, ایک مہینہ کی پتہ نہیں دو ہفتے رہتے ہیں ماموں نے بولا, پھر اس کے بعد اس کا کٹائی شروع ہوئے گا. اس ٹائم دیکھ, اگر ادھر اس طرف گاؤں کا طرف چکر ہوا تو بنائیں گے ولوگ آپ لوگوں کے لیے. باقی آپ ویو چیک کر, یہ دیکھیں ماشاء اللہ. ابھی ایک ایک پکے ہوئے پورا, یہ دیکھا یہ پکا ہوا ہے, ابھی یہ کچا ہے پورا, اس وجہ سے کٹائی شروع نہیں ہے. اور ماشاء اللہ اس بار گندم بھی زیادہ ہے, اس طرف پورا, اس طرف یہ سارا, یہ دیکھ ماشاء اللہ, یہ دیکھ سکتے آپ. اور یہ درمیان سے سڑک جائے گا, پھر ادھر سے یہ شمسی, ماں ابو لوگ ادھر بیٹھے, ماموں لوگ سب
پھر ادھر سے جاتا ہے پھر ادھر سے ایسے گیا پھر ادھر سے گاؤں جاتا ہے ولیج ادھر ہی سار رہتے ہیں ادھر جاتا ہے سیدھا ادھر گھر ہے سب کا ہم نے ڈرون کا شارٹس بھی لیا ہے میں ایڈ کروں گا بلاگ میں خود دیکھ سکتے ہیں ادھر پہ باقی یہ دیکھ سکتے آپ اور پھر دوسرا گاؤں یہ دیکھ سکتے آپ ادھر ایک گاؤں ہے مجھے سب سے خوبصورت یہ ویو لگا ہے اس وجہ سے میں نے ولاگ شروع کیا آپ لوگ خود اندازہ لگا ہے اس ویو کے کتنے پرسنٹ خوبصورت یہ اور باقی یہ خاموشی جو میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ ٹویلو کے لیے شمسی رکھے ہم لوگوں کا زبان میں اس کو بولتے ٹویل اس وجہ سے ہمارے زبان میں آ گیا ٹویلو اور انگلش میں بولتے بورویل میرا خیال سے اور اب اسی طرح میں نے بولا آپ لوگوں کو باقی آپ لوگوں کو کیسا لگے آپ خود بتائیں یہ دیکھ درخت ماشاء اللہ باغ یہ ایک دو دن پہلے اب مامو نے بولا آواز بہت تیز آیا تھا تو ایک اس کا جو ایک خانہ ہوتا ہے یہ والا یہ ادھر سے نکلا تھا تو ادھر لگ دکھاؤں گا دوسرے پلیٹ میں پھر اس سے اڑ کر دوسرے میں لگا تھا یہ بہت خراب لگا یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگوں کو ابھی دکھاؤں گا یہ دیکھ بہت افسوس یہ دیکھ پورا یہ ٹوٹ گیا ہے آپ دیکھ سکتے ہوا ادھر سے اٹھایا تھا ایک پلیٹ کو ادھر لگا تھا پھر ادھر سے دوسرے پر لگا تھا میں دیکھوں ابھی کون سا بنا تھا اس پر اس میں نہیں ہے اس میں لگا ہے دیکھ سکتے ادھر لگا ہے اس کو بھی توڑ دیا ہے پورے دیکھ اب کریک ہوا ہے اور باقی اللہ کا شکر ہے بچ گئے بندے بندے سب بچے تو ابھی سونے کا ٹائم ہو رہا ہے ملتے صبح انشاءاللہ گڈ مارننگ جی ابھی ہم آئے ہیں پھر باغ میں تو آپ لوگوں کے ویڈیو جو رہتا تھا آدھا وہ شروع کیا ہے تو ادھر ہم آیا ہے دیکھیں ابھی کیا کیا میوہ ملے گا ہم لوگوں کو فروٹس میں اس سال ہی نہیں ہوا یہ دیکھ سکتے آپ لوگ خود
درخت پورا خالی ہے، یہ دیکھے جی ادھر پانی، اس پر پھل لگے ہوئے، یہ سیب کا درخت، اس پر سیب ہے، ابھی تک چھوٹے دیکھ سکتے ہیں، ہم لوگوں کا گاؤں چھوٹا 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 سا ولوگ میں نے آپ لوگوں کے لیے بنایا، تو اگر ولوگ اچھا لگے تو لائک کرے، شیئر کرے اور کمنٹ بھی ضرور کرے۔ اوکے، اللہ حافظ، ملیں گے انشاءاللہ دوسرا ولوگ میں۔